इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखेंगे देस्बीना जो कि उरूज रईस की ज़ौजा होती है, वो एक जगह लेटी होती है और उसने अपने पास एक तबीबा को बुलाया होता है। देस्बीना उस तबीबा से पूछती है, मैं सच में उम्मीद से हूँ या हम वहम कर रहे हैं? जिसके जवाब में वो तबीबा कहती है, मैं सालों से इस काम में हूँ, आप उम्मीद से हैं और ये एक लड़का है। ये सुनकर देस्बीना खुश हो जाती है और खुशी में उस औरत को गले लगा लेती है। इसके बाद वो तबीबा कहती है, जब उरूज बाबा आए तो उन्हें ये खबर सुना देना। ये सुनकर देस्बीना जल्दी से साफ सफाई करने लगती है और थोड़ा परेशान नजर आती है। ये देखकर वो औरत पूछती है, क्या हुआ? जिसके जवाब में देस्बीना कहती है, हर बार बच्चे की उम्मीद रखते हैं, लेकिन खुदा ने हमें हर बार इम्तिहान में डाला है और हमें बच्चा नहीं दिया। अब मैं उरूज को एक गलत उम्मीद नहीं देना चाहती। ये सुनकर वो तबीबा कहती है, आपको ये बात उनको बता देनी चाहिए, क्योंकि उनका एक कदम यहाँ और एक कदम समंदर में होता है। चाहे ये गलत खबर ही क्यों न हो, ये खबर उन्हें घर पर रोक देगी। ये सुनकर देस्बीना गुस्सा हो जाती है और कहती है, किसी के गलीज हाथों से मेरे घर को पामाल मत करो। मैंने अपने उरूज के लिए अपना घर छोड़कर इतनी दूर चली आई। अगर वो मुझे छोड़ देता है तो मैं समझूंगी कि वो मेरा उरूज नहीं, मैं समझूंगी ये एक ख्वाब था जो गुजर गया। यहाँ मेदेली शहर में खिज़र उस्ताद सुलेमान के पास आ जाता है और आकर उनके हाथ का बोसा लेता है। जिसके बाद उस्ताद सुलेमान कहते हैं, मैं कुछ दिनों से कमज़ोर हो रहा हूँ और माजरत चाहता हूँ कि मैं तुम्हारा इस्तकबाल करने ना आ सका। इसके बाद उस्ताद सुलेमान कहते हैं, मुझे लगा था कि तुम पहले अपने घर जाओगे और फिर शाम को यहाँ पर आओगे। जिसके जवाब में खिज़र कहता है, हमारे पास ज़ाया करने के लिए वक्त नहीं है। इसके बाद खिज़र उन्हें एक बस्ता देता है जिस पर जेम लिखा होता है। ये देखकर उस्ताद सुलेमान कहते हैं, ये बस्ता तो जेम सुल्तान का है। आखिरकार शहजादा कुरकुत इस तक पहुँच गया है। क्या इसके चचा के पास वाकई राजों की चाबी थी? जिसके जवाब में खिज़र कहता है, मगरबी ज़मीनों में जिम साहब के कत्ल होने के बाद शहजादा कुरकुत को जो कुछ चाहिए था वो किसी न किसी तरह उसे मिल गया है। इसके बाद उस्ताद सुलेमान एक बक्सा उठा कर लाते हैं और उसमें से एक नक्शा निकाल कर कहते हैं, यकीनन वेटिंगम के पास चाबी होगी। तारीख का सबसे बड़ा गुनहगार पादरी, बड़े हरूफों के साथ लिखो, पादरी रोड्रिगो बोर्जिया। इसने हमारे राजों की एक चाबी हासिल कर ली। ये सुनकर खिज़र कहता है, वो सिर्फ उस किताब के बारे में जानते हैं, उन्हें राजों की किताब खोलने वाली चाबियों के बारे में कुछ मालूम नहीं। मेरे ख्याल में वो चाबी कभी भी मगरबी ज़मीनों में नहीं गई। जेम्स सुल्तान ने इसे किसी अपने ही फ़र्द को दे दी। ये कहते हुए खिज़र नक्शे पर शहजादा मुराद लिखता है। ये देखकर उस्ताद सुलेमान कहते हैं, क्या शहजादा मुराद? लेकिन वो तो ईसाई हो गया। जिसके जवाब में खिज़र कहता है, इसलिए तो मैं वहाँ पर जाकर उससे मिलूँगा। अगर अल्लाह ने चाहा तो चाबी का राज और सुल्तान फातेह के पोते को इस शर्मिंदगी से बचाऊंगा। ये सुनकर उस्ताद सुलेमान कहते हैं, शहजादा मुराद के पास तो ख़तरनाक लोग मौजूद हैं, पादरी के भेजे हुए ख़तरनाक जंगजू। जिसके जवाब में खिज़र कहता है, पैत्रो। यहाँ कैद खाने में एक सिपाही एक शख्स को अंदर लेकर आता है और उसे धक्का देकर कहता है, जितनी सांसें बची है ले लो, अब मैं बहुत तंग आ गया हूँ। इन दिनों को अपने आखिरी अयाम समझो और मुझे वो नाम बता दो। जिसके जवाब में वो शख्स कहता है, कभी नहीं। जिसके जवाब में सिपाही कहता है, या तो तुम बोलोगे या तो फिर मरोगे। ये कहकर वो वहाँ से चला जाता है। वहीं पर एक दूसरा कैदी भी मौजूद होता है जो उसके पास आकर कहता है कि क्या तुम ठीक हो? जिसके जवाब में वो शख्स कहता है, हमने ज़ुबान नहीं खोलनी, हम कभी नहीं बोलेंगे। इसके बाद वो कहता है, मेरा ख्याल है कि कोई इतना तशद्दुद बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, क्योंकि यहाँ पर और लोग भी कैद हैं, उनके पास भी बहुत अहम मालूमात है। ये सुनकर वो शख्स कहता है, कैसी मालूमात? जिसके जवाब में वो कहता है, वो अंदलसी जो अपने बच्चों के साथ भाग गया था। ये सुनकर वो दूसरा शख्स कहता है, कौन? तुम अयूब की बात कर रहे हो? ये सुनकर वो शख्स कहता है, चुप हो जाओ। इसके बाद वो कहता है कि वो जानते हैं कि वो भागकर अरब में चला आया है। अगर उन्होंने इसे ढूंढ लिया तो दूसरों तक पहुंचना भी आसान हो जाएगा। ये सुनकर वो शख्स कहता है, वो बहुत दूर है, मरदूक साहिल के झील पर वो छोटे से गाँव में मछलियाँ बेचता है। ये सुनकर वो ठंडी आहें भरने लगता है और कुछ सोचने लग जाता है। नाज़रीन, हम आपको बताते चलें कि इस शख्स का नाम पैत्रो होता है, जिसका जिक्र खिज़र कर रहा था, और यहाँ पर कैदी बनकर आना इसका एक मंसूबा होता है ताकि वो इस शख्स से अयूब के बारे में मालूमात हासिल कर सके। और अयूब बारबरोस भाइयों के वालिद का नाम होता है। यहाँ खिज़र उस्ताद सुलेमान के साथ मौजूद होता है। उस्ताद सुलेमान कहते हैं, तुम अपनी मौत को गले लगाने जा रहे हो। जिसके जवाब में खिज़र कहता है, उस्ताद, मैंने हर चाल सोच समझ कर तश्कील दी है। शहजादे कुरकुत की मालूमात ने मेरे लिए मज़ीद आसानी कर दी है। कालमनूस में एक बड़ी तकरीब मुनक़िद होगी। मुझे शहजादे मुराद को भीड़ से बचाना है। जिसके जवाब में उस्ताद कहते हैं, मुराद को अवाम से?
کیا تم نے اس چال کے لیے ہر زاویے سے سوچا ہے؟ ہم کیا کریں گے اگر تم ٹھیک سے پلان نہیں چلا سکے؟ جس کے جواب میں خضر کہتا ہے استاد کیا عوام کا رش چھپنے کے لیے بہترین نہیں؟ جس کے جواب میں استاد پوچھتے ہیں کب ہے تقریب، کب جانا ہے کالمنوس؟ جس کے جواب میں خضر کہتا ہے بہت جلد، مجھے جلد از جلد نکلنا ہوگا۔ اس کے بعد استاد سلیمان کہتے ہیں یعقوب آغا تمہیں سمجھدار لڑکا کہتے تھے، وہ غلط تھے۔ جس کے جواب میں خضر کہتا ہے جھاڑیوں کے بنا کوئی گھاس کا میدان اور پاگل سرپھرے کے بغیر کیسا سمندر، میں بہت جلد سمندر میں اتر جاؤں گا۔ اس کے بعد استاد کہتے ہیں کالمنوس پہنچ کر پیترو سے بچ کر رہنا، وہ ایک شیطان ہے۔ یہاں کالمنوس کے قلعے میں وہی سپاہی اندر آتا ہے اور کہتا ہے کیا تم دونوں نے سوچ لیا ہے کہ تم میں سے کون پرندے کی طرح گائے گا؟ یہ سن کر پیترو اس کے گلے پر خنجر رکھ دیتا ہے۔ یہ دیکھ کر قیدی کہتا ہے تم ہیرو ہو بھائی۔ اس کے بعد وہ سپاہی کہتا ہے کیا یہی وقت ہے جناب پیترو؟ یہ سن کر وہ قیدی پریشان ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد پیترو اپنا خنجر اس سپاہی کو دے دیتا ہے اور سپاہی وہ خنجر قیدی کی گردن پر رکھ دیتا ہے اور پیترو اس قیدی سے کہتا ہے کہا تھا نا کبھی کسی کا راز مت بتانا، ایک راز زندگی سے بھی قیمتی ہوتا ہے۔ جس کے جواب میں وہ قیدی کہتا ہے کوئی بھی اتنا پاگل اور بے وقوف نہیں ہوتا، اتنا عرصہ مجھے دھوکہ دینے کے لیے تم نے تشدد برداشت کیا، تم نے میرے ساتھ کھیل کھیلا۔ جس کے جواب میں پیترو کہتا ہے سب سے مشکل تمہاری بکواس سننا تھا، اور پھر وہ سپاہی اس قیدی کی گردن کاٹ دیتا ہے اور پیترو کو اس کی انگوٹھی دے کر گھٹنوں کے بل بیٹھ جاتا ہے۔ جس کے بعد پیترو اس سے کہتا ہے اندریس سے بھاگنے والوں کی معلومات اکٹھے کرو۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ یہاں سکندریہ میں ایک عورت جس کا نام زینب ہوتا ہے، وہ ایک بچے کا علاج کر رہی ہوتی ہے جس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوتی ہے۔ اسے کچھ اہم دوائیوں کی ضرورت ہوتی ہے جو اس وقت ان کے پاس نہیں ہوتی۔ اس کے بعد زینب وہاں پر موجود ایک لڑکی سے کہتی ہے اس کے علاج کی دوائیاں صرف فرانس کے علاقوں میں ملتی ہے، یہ سسلی کے پہاڑوں پر اگنے والی ایک جڑی بوٹی ہوتی ہے، اور اگر ہمیں ایک ہفتہ بھی لگ گیا تو بہت دیر ہو جائے گی۔ نائٹ ٹیمپلر ہسپتال میں میرا ایک حکیم دوست تھا، جب وہ سامان خریدنے اسکندری آیا تھا تب میں اس سے ملی تھی، لیکن اب وہ روڈز کے آس پاس ہے۔ کیلمنوس میں جا کر ہمیں یہ دوا لانی ہوگی۔ یہ سن کر وہ لڑکی کہتی ہے لیکن وہ تو، زینب اس کی بات کاٹ کر کہتی ہے میں جانتی ہوں وہ خطرناک جگہ ہے۔ یہاں کیلمنوس میں زینب کا دوست جس کا نام جوانی ہوتا ہے پیترو کا علاج کر رہا ہوتا ہے۔ جوانی پیترو سے کہتا ہے جناب وہ معلومات جو آپ نے تکلیف برداشت کر کے حاصل کی کیا وہ ہمارے کام کی ہے؟ جس کے جواب میں پیترو کہتا ہے جوانی مجھے وہ لوگ پسند نہیں جو مجھ سے زیادہ سوال کرتے ہیں۔ جس دن میں پوپ کے حکم سے اس گندگی میں پھنسا ہوں تمہارے نائٹ ٹیمپلر کے دوست مجھ پر غصہ نکال رہے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ میں نے کیلمنوس جزیرہ ان سے زبردستی حاصل کیا ہے۔ یہ سن کر جوانی کہتا ہے وہ غیر منصفانہ ہیں، اور یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد پیترو وہیں پر موجود ایک شخص سے کہتا ہے اس پر تم کیا سوچتے ہو، کیا نائٹ ٹیمپلرز غیر منصفانہ ہیں؟ جس کے جواب میں وہ شخص کہتا ہے مجھے لگتا ہے وہ حق پر ہیں، کیا آپ نے ان سے یہ زبردستی حاصل نہیں کیا؟ یہ سن کر پیترو کہتا ہے صرف تم ہی میرے ساتھ سچی بات کرتے ہو، اس لیے میں تم پر سب سے زیادہ اعتماد کرتا ہوں، لیکن ہم ان کے اناڑی پن سے کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ میں نے کیلمنوس کو ایک مرکز میں تبدیل کر دیا اور اس کی گرہ بحریہ روم کے مشرق میں باندھ دی ہے، اور جب میں گرہ مضبوط کروں گا عثمانی اور مملوک دونوں کا گلا گھونٹ دیا جائے گا۔ اندلیس تو پہلے ہی راکھ بن چکا ہے، اور ان معلومات کے ذریعے جو طاقت میں حاصل کروں گا قاہرہ، اسکندریہ اور قسطنطنیہ سب راکھ میں بدل جائے گا۔ یہاں جہاز پر عروج اور الیاس کے ساتھ قاصد کھانا کھا رہا ہوتا ہے، اسی دوران ان کے دو خاص سپاہی آ جاتے ہیں۔ عروج ان سے پوچھتا ہے کیا بات ہے، تم لوگ پریشان نظر آ رہے ہو؟ اس پر طہراجو کہتا ہے پھر بات کریں گے، یہ ایک نجی معاملہ ہے۔ عروج رئیس کہتے ہیں چھپانے کی کوئی بات نہیں، ہم سب آپس میں ہی ہیں، بتاؤ۔ یہ سن کر غیلاتو کہتا ہے جہاز کا کپتان ان ڈاکوؤں کو جانتا ہے جو آپ نے قتل کیے تھے، اس نے بتایا کہ وہ ہیزیکو ہے اور اس کا ایک بھائی بھی ہے جو ایک زہریلا قاتل ہے، میں نے بھی سنا ہے اس کا نام اینتوان ہے، وہ خود کو پوسیڈن کہتا ہے یعنی کہ ہوش اڑانے والا، اور وہ کہتا ہے کہ میں سمندروں کا خدا ہوں۔ یہ سن کر ایلچی کہتا ہے میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے آپ لوگوں کو کچھ ہو۔ سب کی باتیں سن کر عروج رئیس کہتے ہیں میں دلی میں ایک پاگل رہتا تھا، وہ کبھی کبھی الجھن میں پڑ جاتا، وہ کہتا کہ وہ بازنطین کا حکمران ہے اور لوگ اس سے ناراض نہیں ہوتے تھے بلکہ وہ اسے سمجھانے کی کوشش کرتے تھے، اور کبھی کبھی تو وہ حد کر دیتا اور خود کو قسطنطین کہنا بند نہیں کرتا۔ پھر لوگوں نے اپنا رویہ بدل لیا اور اسے بازار میں اس وقت تک پیٹتے جب تک کہ وہ سلطنت سے دستبردار نہیں ہو جاتا۔ اگر ہم ایک دن اینتوان کو دیکھیں گے تو وہ اپنا ذہن بدل سکتا ہے، اور اگر وہ کہتا ہے نہیں کہ وہ سمندر کا خدا ہے تو ہم اسے پیٹیں گے اور معاملہ حل ہو جائے گا۔
یہ سن کر وہ سپاہی وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ یہاں انطوان ترک قبیلوں پر حملہ کر کے انہیں قیدی بنا لیتا ہے۔ جب اس کے سپاہی لوگوں کو لا رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتا ہے 3 ترک دیہاتوں سے صرف اتنے ہی غلام ملے، جس کے جواب میں سپاہی کہتا ہے جناب اکثر نے مزاحمت کی تو ہم نے انہیں قتل کر دیا۔ وہیں موجود ایک شخص کہتا ہے کہ میں کسان ہوں، جس پر انطوان کہتا ہے تم کسان نہیں ہو، تمہارے ہاتھ مشقت والے نہیں لگ رہے بلکہ تم تاجر ہو۔ پھر وہ کہتا ہے کہ ان کے لواحقین کو خبر بھیجو کہ وہ تاوان تیار رکھیں۔ اسی دوران وہاں پر وہی شخص آ جاتا ہے جو عروج رئیس سے بچ کر سمندر میں کود گیا تھا۔ وہ انطوان سے کہتا ہے کہ جناب آپ کا بھائی مر گیا۔ انطوان حیران ہو کر کہتا ہے کیا کہا تم نے؟ وہ کہتا ہے عروج نے سب کو مار ڈالا، صرف میں ہی بچ گیا۔ یہ سن کر انطوان شدید غصے میں آ جاتا ہے اور اپنے قریب تمام قیدیوں کو تلوار سے مار دیتا ہے، اور اس کے بعد وہ کہتا ہے میں عروج کے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتا ہوں۔ ناظرین محترم، یہاں پر یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ بہت شکریہ۔